لكن هناك
بہت لاجواب کے دو دنوں کے بیچ یہی چلتا ہوا
بالكل أصغر بريتور رئيس البول كسيف سامانديا ومنيسو شيف باتكيا اور اسكور بورد میں ان کا رفتار 5-11 کی سرویس مالدا کے جانب سے بڑے اسوسی چینجنگ کا سلسلہ اور تعلیم میں کمی بالکل انہوں نے جو چھمتا اپنی جو طاقت کو انہوں نے پردرشن کرنا ضروری نہیں سمجھا ہلکے سے بہت ہاتھوں کو بہت کو سمان دیا دھکیل دیا اور سروس چینج کرانے میں سہایا کام بہتر میں جو ٹیم بھی سوچا ہوا کافی اسوسیٹ چینجنگ کا سلسلہ ہم پائے کافی چکر نہیں ہے ان کی نظروں سے بچنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے کیونکہ بالکل ہی بیسٹوں پر پہلی میں لگتے ہیں اور بالکل کافی سوجے ہوئے ہم پائے ہیں کیونکہ آپ کو کھیلنے میں مست ہے اور وہ سے ڈیسیجن دینے میں مست ہے بہت ہی لاجواب دونوں ٹیموں کے بیچ چلتا ہوا لمبے کرتے کھلاڑی چاہتا تھا وہ مقام تک پہنچا ہے کیونکہ وہ کافی انہیں دھن سے نوازا گیا تھا دوستوں سے نوازا گیا تھا ان سے پہلے والا میچ میں اب وہ دیکھتے ہیں ابھی کس ٹیم کے لیے اپنے اپنے میچوں کے لیے کیا کرتے ہیں جیتنے کے لیے تو کافی زور و جلد کر رہے ہیں شاید یہ شاید ان پہ اثر ہوتا ہوا گیند بال سربستاری آگے جا رہی ہے گیند بال مالدا جو کافی دور دراز سے یہاں پہ انوائٹ ہے انہیں اس بیچ کا لطف اٹھانے میں سستی مار بیٹھے اور ایک انتظار جو کرنے میں سفر ہوئے سہریا جو کافی ناطے کر کے کھلاڑی لیکن ان کا ہنر بولتا ہے